सलाम, आदाब नाजरीन, आप सबका एक मरतबा फिर से खैर मकदम है हमारे चैनल मीट में। आज इंटरनेशनल वोमेन डे है। इस पर सुबह गूगल का एक मैसेज हमें मिला जिसमें ये लिखा हुआ था कि आज इंटरनेशनल वोमेन डे पर आप भी अपने चैनल पर कोई वीडियो बना सकते हैं। तो हमने सोचा कि आज इस मौजू पर हम आपसे गुफ्तगू करें। अगर इंटरनेशनल वोमेन डे को अगर हम उर्दू में कहें तो आलमी यौम ख़वातीन का ये दिन है। और इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे कि इस्लाम में औरतों को क्या राइट्स दिए गए हैं, क्या हुकूक दिए गए हैं और औरतों का क्या मकाम व मर्तबा है। तो सबसे पहली चीज़ जो जानने वाली है वो ये है कि हमारे इस माशरे में अगर हम कदीम तारीख़ उठाकर पढ़ते हैं तो हमें ये पता चलता है कि औरतों का कोई किरदार नहीं था। मतलब ये है कि औरतों की माशरे में कोई इज़्ज़त नहीं थी, उनको उनका कोई मकाम व मर्तबा नहीं था। अरब की अगर हम बात करें तो वहाँ औरतों को ज़िंदा दरगोर कर दिया जाता था और औरतों को मनहूस तस्वुर किया जाता था। उनकी पैदाइश जो है मनहूस तस्वुर की जाती थी। जब उसका शौहर मर जाता था तो साथ में औरतों को भी ज़िंदा दफन कर दिया जाता था। और औरतों के हवाले से काफ़ी बेकार मुआशरा था। यहाँ तक कि आज से तकरीबन समझ लिए कि ये कई सौ साल पहले की बात है। जो बरतानिया में भी जो बरतानिया की जो कौमी किताब है वो औरतों को नहीं पढ़ने दी जाती थी, इसलिए कि औरत इस लायक नहीं, वो नापाक तस्वुर की जाती थी। लेकिन इस्लाम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद औरतों को एक मकाम हासिल हुआ जहाँ पर बच्चियों की पैदाइश मनहूस तस्वुर की जाती थी। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा से शादी करने के बाद जब हज़रत फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा की विलादत हुई तो हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस माहौल में ये फरमाया कि फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने औरतों को एक मकाम व मर्तबा दिया और आपने फरमाया कि औरत की बच्ची की विलादत बाइस रहमत है। और आपने ये फरमाया कि जिसके घर में दो बच्ची की विलादत हुई और उसने उसको पढ़ाया लिखाया, उसकी तालीम तरबियत दी, यहाँ तक कि उसकी शादी कर दी, तो वो जन्नत में मेरे साथ इसी तरह होगा जिस तरह ये मेरी दो उंगलियां हैं। एक साहबी रसूल है, वो अर्ज़ करते हैं या रसूलल्लाह, अगर किसी के पास एक लड़की हो तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अगर उसने अपनी उस बच्ची की अच्छी तालीम तरबियत दी, यहाँ तक कि उसकी शादी करा दी, तो भी मेरे साथ ऐसे ही होंगे जिस तरह ये मेरी दो उंगलियां हैं। फिर एक साहबी ने अर्ज़ किया या रसूलल्लाह, अगर किसी की तीन लड़कियां हो तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तीन लड़की हो और उसको भी अच्छी तालीम तरबियत दें तो भी जन्नत में मेरे साथ होंगे। तो कहाँ वो माशरा जहाँ पर लड़की की पैदाइश लोग बुरा तस्वुर करते थे, मनहूस तस्वुर किया जाता था। लोग तीन तीन बच्चियों की ख्वाहिश ज़ाहिर करें या रसूलल्लाह अगर तीन लड़की हो तो ये इस्लाम ने औरतों को मकाम व मर्तबा दिया। और हम तो ये कहते हैं कि इंटरनेशनल आलमी डे जो है, जो ख़वातीन का इंटरनेशनल वुमेन डे मनाया जाता है, ये सिर्फ़ एक दिन नहीं बल्कि हर रोज़ हो। इस्लाम ने औरतों के बारे में, अभी औरतों की पवित्रता और उनकी पाकीज़गी के बारे में आपने पढ़ा होगा कि, और इस्लाम के ताल्लुक़ से सुना होगा कि इस्लाम ने माँ के कदमों में जन्नत को रख दिया और कहा कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। अगर माँ की खिदमत की जाए, इताअत की जाए, तो आदमी जो है जन्नत हासिल कर लेगा। इसी तरह बहनों के हवाले से और ख़ालाओं के हवाले से मैं इस्लाम का जो एक नज़रिया है वो बहुत वसी नज़रिया है और मसावी हुकूक दिए गए। और बाज़ लोग आज के इस दौर में एक सवाल पैदा होता है, और जो आज़ाद ख़याल के लोग हैं वो ये तसव्वुर करते हैं कि इस्लाम में औरतों का कोई हक़ नहीं दिया गया है। जैसे कि बाज़ लोग ये एतराज़ करते हैं कि औरतों पर जुल्म ज़्यादती होती है, उन्हें बुर्क़े में रखा जाता है। तो मेरे भाई, सोचने वाली बात यह है कि इस्लाम ने पर्दे का एहतमाम करने के लिए मर्दों से भी कहा है और औरतों से भी कहा है।
نگاہوں کا پردہ ہے مردوں کے لیے اور عورتوں کے لیے، چونکہ عورت ایک ایسی شے ہے جب وہ کہیں باہر نکلتی ہے تو اس پر جو ہے سینکڑوں لوگوں کی نگاہ پڑتی ہے، اور عورت ایک چیز ایسی ہے، جاذبیت ہے ان کے اندر، خوبصورتی ہے۔ تو پردے کا جو حکم رکھا گیا ہے وہ اس لیے رکھا گیا ہے تاکہ کسی کی غلط نظر سے عورت محفوظ رہ سکے، لیکن وہیں شریعت نے اس چیز کو بھی کلیئر کر دیا ہے کہ اگر عورت پردے میں رہ کر اگر کہیں کوئی کام کرنا چاہے تو وہ کر سکتی ہیں۔ اور بھی بہت سارے اعتراضات ہیں، جیسے کہ ابھی طلاق کا معاملہ ہمارے ہندوستان میں بہت چرچے میں ہے، اور طلاق کو عورتوں پر ایک ظلم و زیادتی بتایا جاتا ہے۔ اور آج بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ کل بھیونڈی میں، ممبئی کے بھیونڈی میں بھی ایک عورتوں نے بہت بڑا جلوس نکالا تھا، اور انہوں نے اس بات کا مطالبہ کیا تھا کہ ہم پرسنل لا میں مداخلت نہیں چاہتے ہیں۔ اور بھی ہندوستان کے گوشے گوشے میں جو ہے اس طرح کے احتجاجی جلوس نکل رہے ہیں۔ تو اس میں ہے کیا، بعض لوگ طلاق کو یہ سمجھتے ہیں کہ عورتوں پر ظلم ہے، لیکن اس کو پڑھنے کی ضرورت ہے، اس کی اسٹڈی کرنے کی ضرورت ہے کہ پورا معاملہ ہے کیا۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر ہماری کسی سے شادی ہو جاتی ہے، اور شادی ہونے کے بعد اگر ہماری زندگی اچھے سے نہیں چلتی ہے، بیچ بیچ میں لڑائی جھگڑے ہوتے رہتے ہیں، پھر ہم ایک دوسرے کو ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں، تو اگر یوں ہی یہ معاملہ چھوڑ دیا جائے تو پھر کیا ہوگا کہ آپ کی زندگی بھی بیکار ہوگی اور ہماری زندگی بھی بیکار ہوگی۔ تو اسلام نے ایک چیز یہ رکھا ہے کہ اگر ہم ایک دوسرے کو ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے ہیں تو ہم ایک دوسرے سے اچھے طریقے سے پہلے تو کوشش کریں کہ معاملہ رفع دفع ہو جائے، آپس میں بیٹھک کریں، ایک دوسرے سے جو پیار محبت وغیرہ کے جو بھی طریقے ہو سکتے ہیں گھر والوں کے ساتھ مل کر کے وہ جو ہے حل نکالنے کی کوشش کریں۔ اگر اس کے باوجود بھی نباہ مشکل ہو، مطلب ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرنا مشکل ہو، تو اسلام نے کہا ہے کہ آپ ایک دوسرے سے جدا ہو جائیں، اور آپ جہاں چاہیں وہاں ایک دوسری شادی کر لیں، اور عورت جہاں چاہے وہاں ایک دوسری شادی کر لے، اور اچھے سے معاشرے میں ایک عزت کے ساتھ باوقار زندگی گزارے۔ تو یہ ایک ظلم و زیادتی نہیں ہے، اس پر اسٹڈی کرنے کی ضرورت ہے، پڑھنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ جو ہے، جو اس میں حکمت ہے، جو برکتیں ہیں، وہ ہمیں ضرور نظر آئیں گی۔ تو اسلام میں عورتوں کا بہت مقام و مرتبہ ہے، اور اسلام نے عورتوں کو بہت کچھ دیا ہے، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم جو اسلام میں جو رائٹس ہیں، قرآن شریف کی متعدد آیتوں سے اس کا جو ہے ثبوت ہمیں ملتا ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی کوشش کریں، اور اگر ہم پڑھ نہیں سکتے تو جو عالم دین ہیں ان سے ہم سمجھنے کی کوشش کریں کہ آخر اسلام میں عورتوں کو کتنے سارے حقوق دیے گئے ہیں۔ تو اسلام ہمیشہ سے عورتوں کے حقوق کی حفاظت کے لیے کام کرتا آیا ہے اور آگے بھی کرتا رہے گا۔ تو جو آپ کے دل میں شک و شبہ ہے کہ اسلام نے عورتوں پر بہت ساری ظلم و زیادتی کی ہے یا ان کے حقوق چھینے ہیں، تو یہ بالکل غلط سوچ اور غلط خیال آپ کے دل میں ہے۔ میں ڈسکرپشن میں آپ کو ایک لنک دے دوں گا، آپ وہاں سے پورے مضامین پڑھ سکتے ہیں کہ اسلام میں عورتوں کو کتنے حقوق حاصل ہیں۔ تو آج کے ہم اس انٹرنیشنل وومن ڈے پر تمام خواتین کو مبارکباد دیتے ہیں، اور ساتھ ہی میں یہ بھی کہتا ہوں کہ آپ ایک دن خاص نہ کریں، عالمی یوم خواتین کے لیے ایک دن خاص نہ کریں، بلکہ آپ اپنی ماں کو رسپیکٹ دیں، بہن ہے تو بہن کی عزت ہم کریں، اور اگر ہم روز جو ہمارے رشتہ دار ہیں، جو ہماری ماں ہیں، بہنیں ہیں، بیوی ہے، ہم سب کے ساتھ پیار سے محبت سے پیش آئیں، تو یہی جو ہے ہمارے لیے روز جو ہے عالمی خواتین ہے۔ تو عالمی یوم خواتین ہے ہمارے لیے، اگر ہم ان کی عزت نہیں کریں گے، صرف ایک دن ہم جمع ہو جائیں گے، ایک دن فنکشن کر لیں گے، پھر اس کے بعد اگر ہم ان پر ظلم و زیادتی کرتے ہیں، تو اس طرح کا انٹرنیشنل وومن ڈے منانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ معاشرے میں اگر آپ کے گھر میں آپ کی بہن ہے، بیٹی ہے، ماں ہے، تو ان کا رسپیکٹ کریں، ہم ان کی عزت کریں، اور یہی ہمیں قرآن بھی سکھاتا ہے، اور ہمارے مذہب میں، اسلام میں یہی ہے کہ ہم ان کی عزت کریں، اور ماں کی اتنی خدمت کریں، اتنی خدمت کریں کہ ہم اس سے جو ہے جنت حاصل کر لیں۔ تو روز ہم منائیں، روز تمام لوگوں کی اگر ہم عزت کریں گے تو یہی ہمارے لیے سب سے اچھا انٹرنیشنل وومن ڈے ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو اچھا لگا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھا لگا ہوگا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم لاکھوں لوگوں تک اپنی بات پہنچا سکیں، اور ساتھ ہی اس ویڈیو کو آپ شیئر کریں تاکہ ہماری یہ بات دوسرے بھائیوں تک بھی پہنچ سکے۔
شکریہ ویڈیو واچ کرنے کے لیے. تھینک یو.